बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप तमाम हजरात व ख़वातीन से दरख्वास्त गुजार हूँ, एक मरतबा सूरह मुबारक फ़ातिहा, 3 मरतबा सूरह मुबारक इखलास की तिलावत फरमाकर आज के और हमेशा के शब जुमा के बानी मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी के वालिदैन शरीफैन, उनकी मरहूमा अहलिया हाजी सैयदा कनीज़ फातिमा रिजवी बिनते सैयद औलाद हुसैन शाह, मेरे और आप सब नाज़रीन व नाज़रात के जमी मरहूमात को ईसाल फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत बाबा से बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द वरद फ़िल हदीस मन ज़ारल हुसैन आरिफ़न बिहक़्क़िही कमन ज़ारल्लाह अला अर्शिह सलवात। काबिल कदर सादात किराम व मोमिनीन इज़ाम, आज की मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में मुनअक़िद हो रही है, शब जुमा की मुनासबत से इसका उन्वान सुखन रखा है सवाबु ज़ियारतिल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। और आज हम 18वें मरहले में दाखिल हो रहे हैं। अब तक हम 17 मजालिस से खिताब कर चुके हैं, आज 18वीं मजलिस है सवाब ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में। हमने आज तक 39 चैप्टर, 39 अबवाब किताब नूरुल ऐन फिल मश्य इला ज़ियारतिल हुसैन के आज तक, यानी आज की मजलिस तक 39 बाब खत्म हो जाएंगे। 40वां अगली शब जुमा को बयान करेंगे। आज जो 39वां चैप्टर है उसमें 1-2 हदीसें पिछली मरतबा आपकी खिदमात आलिया में पेश की गई थी। आज जो पहली हदीस मैं बयान कर रहा हूँ, अन किताबिल फितनिल लिस्सलीली बे इस्नादिहिल मुत्तसिल अन अब्दुल्लाह इब्ने
यहया अल-किंदी अन अबीह क़ाल कुन्ना मअ अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। किताबुल फितन है, मुसन्निफ का नाम है सलीली। उसने अब्दुल्ला इब्न यहया किंदी से इत्तिसालन ये रिवायत की है डायरेक्ट। अन अबी है, उस किंदी ने अपने बाप से रिवायत की। ये जो आपकी खिदमत आलिया में हदीस पेश की जा रही है, इस किताब का नाम है अल मलाहिम वल फितन। ये उस किताब से मैं पेश कर रहा हूं। इसमें कहते हैं कुन्ना मअ अली इब्न अबी तालिब, हम लोग हजरत अली अलैहिस्सलाम के साथ थे। फरजाना मिन सिफ़ीन, हम हजरत के असहाब में से थे, लड़के आ रहे थे सिफ़ीन के मैदान से। पिछली मरतबा किया था, याद होगा, असल में है सफ़ैन, यह गलत उलाम हो गया है, सिफ़ीन नहीं, सफ़ैन यानी सफ़ुन ले अमीरुल मोमिनीन व सफ़ुन ले मुआविया लअनतुल्लाह अलैह। सफ़ैन है, वो जल्दी जल्दी कहते कहते सिफ़ीन बन गया, सफ़ैन है बेसिकली। खैर, सिफ़ीन से हम आ रहे थे। फरम्मा हक़वा नैनवा, जब हम करबला पहुंचे, करबला के मुहाजी यानी ये करबला लेफ्ट साइड पे है या राइट साइड पे है, हम वहां करीब पहुंच गए। वहां जब हम पहुंच गए, नादा अलीयुन अलैहिस्सलाम, अली अलैहिस्सलाम की चीख निकल गई, हमारे मौला की वहां चीख निकल गई। इसमिर अबा अब्दुल्लाह बिशत्तिल फुरात, और अपने बेटे हुसैन इब्न अली से कहा, ऐ मेरे लाल सब्र करना फुरात के किनारे पर। ये सरकार ने रोकर तकलीफ में दुख से निदा से पुकार के बकायदा फल्तफत इलैहिल हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन यकीनन करीब नहीं थे, इमाम हसन करीब आए। फकाला अमादा का या अमीरुल मोमिनीन, बाबा ये क्या है? जो आप ये ना समझिएगा कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम वाकिफ नहीं, सब वाकिफ हैं। ये तो सिगर सिन्नी में शिकम मादर में कायनात को देखते हैं, ये तो अपने नूरी अनवार वाले दौर से कायनात को देखते हैं। ये हमारे लिए, ताकि हम जैसे जो कम इल्म है उन तक ये बात पहुंच जाए। फ़क़ाल अली अलैहिस्सलाम दख़लतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नबी की खिदमत में हाजिर हुआ था। वह ऐनाहु तदमान, आपकी आंखें बरसात के बादलों की तरह बरस रही थी, सारों कतरात रो रहे थे। फकुल, तो मैंने अर्ज किया, माँ बालो ऐने का तदमान अबी व उम्मी, मेरे माँ बाप आपका कुर्बान हो जाए, ये जो रोने का राज क्या है? आंखें क्यों इस तरह रो रही है? फ़क़ाला कामा मिन इंदी जिब्रील, या अबुल हसन, अभी अभी जिब्रील मेरे पास से उठ कर गए, अभी कबील सआ, तकरीबन 1 घंटा हुआ होगा। फहदसनी, घंटा पहले, ये देखिए गौर कीजिए, 1 सात घंटा पहले तकरीबन उठ के गए हैं और पूरा घंटा हुजूर मुसलसल रो रहे हैं। ये इमाम हुसैन पर रोने का भी सवाब पता चल गया और सुन्नत रसूल भी साबित हो गया। और ये कोई किताब सिर्फ हमारी नहीं है, ये तो मुसलमानों की किताब है जिससे मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, अल मलाहिम वल फितन। तो हुजूर कबीले साथ फहदसनी अन्नल हुसैन अलैहिस्सलाम युक्तलो बिशत्तिल फुरात, ये अभी अभी जो 1 घंटा भर पहले आए थे, जिब्रील अभी उठ के गए हैं, घंटा भर पहले गए हैं। इन्होंने ये कहा है, इन्होंने बताया है कि मेरा बेटा हुसैन फुरात के किनारे पर कत्ल हो जाएगा, इसलिए मैं रो रहा हूं। तो पता चला जिब्रील से सुन के हुजूर रोए, जाकिर से सुन के हम रोए। रोना हुसैन पे इबादत है और सुन्नत रसूल है। बल्कि मैं ये अर्ज करूंगा, साकिर हुसैन होना
सुन्नत जिब्रील है, अज़ादार हुसैन होना सुन्नत रसूल। काला सुम्मा काला हल्लका अन उशिब्मा का मिन तुरबतिही कुल्तु नाम फमद्द यदहु फक़बज़ क़ब्ज़तन मिन तुराब थुम्मा नावलनीहा फलम अमलिक ऐनैया अन फ़ाज़ता। कहा कि मैंने कहा कि तुम्हारे पास हुसैन इब्ने अली की तुरबत है? तुरबत, मैंने कहा तुरबत है तुम्हारे पास? तो उन्होंने हाथ बढ़ाया और हाथ बढ़ा के तुरबत को करबला से ले आए, मुझ तक पहुंचाई। और उस वक्त से जब से मैंने इस्तिश्माम किया है अपने फर्जंद के खून का, मेरी आंखें मुसलसल बरस। ये एक रिवायत ये बता रही है कि इमाम हुसैन की जियारत ही नहीं, उनके लिए जिक्र करना और जिक्र पर रोना ये भी बहुत है। अच्छा, एक रिवायत और है, तवील है, मैं मुख्तसर हिस्सा पढ़ूंगा। ये रिवायत तो है खवारज़मी ने थी, मक़तल हुसैन, एक मक़तल है। मक़ातिल की कुछ किताबें हैं, मक़ातिल की। पिछले हफ्ते मैं, हमारे हैं डॉक्टर मंजूर रिजवी साहब, मंजूर नक़ी रिजवी, आप जानते हैं, ये जो यूनिवर्सिटी के हैं, बड़े नेक इंसान हैं, उन्होंने किताबें भी लिखी हैं। बल्कि आज बेचारों ने इतने नेक आदमी हैं कि हम उनके घर गए जुमे को, और आज उनका पूरा बंडल हमारे संडे स्कूल के लिए किताबों का मैंने देखा आया हुआ था। डाक में उन्होंने संडे स्कूल के लिए किताबें भी भेज दी हैं, बड़ी किताबों के मुसन्निफ भी हैं। उन्होंने मुझे फरमाया कि ज़रा वो तादाद बता दें कि करबला में कितने बच्चे थे, कितनी बीवियाँ थीं, और राह करबला और कूफा में कितने शहीद हो गए। तो मैंने अर्ज़ किया उनको, मैंने कहा टोटल 64 बच्चे थे, उनमें से 5 वापस आए, 59 बच्चे तो ऊँटों की पुश्तों से गिर कर मर गए, शहीद हो गए। और यही हाल औरतों का भी है, बाद ने 86 लिखी है, बाद ने 84 लिखी है, बाद ने 64 भी लिखी है कि गई थी, और टोटल जो वापस आई बीबियां वो 12 आई। जरा गौर फरमाइए। तो उन्होंने कहा कि आप जरा इसकी रिवायत हमें ढूंढ के बता दें, ताकि हम इसको एक प्रिंट करना चाहते हैं, छापना चाहते हैं। तो अल्लाह ताला उनके भाई बाकी रिजवी के भी दर्जात उतारे हुए, उन्हीं के फातह के लिए हम हाजिर हुए थे। जनाजे में तो गए थे, मगर फातह के लिए मैं और हमारे जो भैया हैं मौलाना अली अदराब्दी साहब, हम दोनों गए थे। अल्लाह ताला उनके भाई और आप सब के मरहूमीन की, मेरे भी मरहूमीन की अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। तो ये जो सिलसिला में शुरू किया है, मैं कल सोच रहा था कि शायद 110 मजालिस मैंने पढ़ी थी मनाज़िर आखिरत पे, याद है ना आपको? 110 मजालिस रिकॉर्ड हो चुकी हैं, तो शायद ये भी 110 हो जाए। आज 18वीं मजलिस है, 110। हालांकि किताब तो मैंने यही मुंतखब की है, मगर मैं अल्हम्दुलिल्लाह साथ में अपने जो मेरे मुतालात हैं उनको भी मैं मिक्स करता रहता हूँ। सिर्फ किताब को नहीं पढ़ता हूँ, किताब तो अरबी में मौजूद है, तो इसको मैं मतन के तौर पर पढ़ रहा हूँ। जैसे मैंने मनाज़िरुल आखिरत शेख अब्बास कुमी की अल मनाज़िरुल आखिरत मतन के तौर पर अरबी में लिखी थी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अभी मेरे शागिर्द उसको लिख रहे हैं, और वो बता रहे हैं कि शायद 5 जिल्दें बन जाएगी आपकी किताब मनाज़िर आखिरत। तो अब जरा ये एक रिवायत आपकी खिदमत आलिया में पढ़ दी, बयान कर दी। दूसरी रिवायत इसमें खवारज़मी से है, मक़तल खवारज़मी, मक़ातिल की यहाँ से बात शुरू हुई थी कि मक़ातिल की बड़ी किताबें हैं, सैकड़ों किताबें मक़ातिल की हैं, सैकड़ों। और अगर खत्ती नुस्खों को इकट्ठा कर लिया जाए तो हज़ारों किताबें हैं करबला पर, हज़ारों। ये अरबी की किताबों की बात कर रहा हूँ, फिर फारसी की अलग, फिर उर्दू इंग्लिश की अलग, फिर गुजराती की अलग, फिर तुर्की की अलग, फिर सराइकी की अलग। वो तो दुनिया की जितनी ज़बानें आजकल आप देख रहे हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र पाक किस तरह आम होता जा रहा है। अब आपने सुना होगा कि अब तो ये कहना शुरू कर दिया है कि अगर शिया न होते तो यूरोप में और अमेरिका में और कनाडा में तो इस्लाम खत्म हो गया होता। देखिए, मुझे कल वो रजी मुझे याद करा रहे थे कि अबू आप वाली बात बिल्कुल साबित हो गई। आपने जब सितंबर 11 हुआ था तो आपने उस वक्त कहा था
کہ پہلے کہتے تھے شیعہ بھی مسلمان ہیں، اب کہہ رہے ہیں شیعہ ہی مسلمان ہیں۔ نعرہ حیدری اللہ تعالیٰ ہمارے سنی بھائیوں کو زندہ و سلامت رکھے، ہم اتحاد کے قائل ہیں، وحدت کے قائل ہیں۔ دوسری حدیث شریف مقتل الحسین میں حدیثاً اخرجہ الحافظ الطبرانی عن شیبان وکان عثمانی، یہ عثمانی مذہب تھے، ان کی میں روایت بیان کر رہا ہوں، یہ عثمانی المسلک ہے، یہ ہمارے مسلک سے نہیں۔ وہ بیان کر رہے ہیں انی لما علی اذ اتا کربلا، میں علی کے ساتھ تھا جب علی کربلا میں آئے، فی ھذا الموضع شہداء، جہاں پر شہداء کی جگہ بعد میں جو شہید ہوئے دفن ہوئے، یاد ہو جو یاد ہوگا میں نے کہا تھا 200 نبی اور 200 وصی، یاد ہے نا آپ کو پچھلی دفعہ یہ جی ہاں 600 جو جی ہاں یہ جو وہاں پر موجود ہیں جن پہ 120 پھر بعد میں دفن ہوئے ہمارے شہداء جو 120-22، تو یہ جو جگہ تھی جہاں پر وہ انبیاء اوصیاء دفن تھے، فی ھذا الموضع شہداء لیس مثلهم شہداء الا شہداء بدر، فقال ذکر شیخ الاسلام الحاکم الجشمی ان امیر المؤمنین علیہ السلام لما صار الى سفین نزل بکربلا وقال لابن عباس تدری ما هذا البقاع، جب علی جا رہے تھے یا آ رہے تھے، وہ کہتے ہیں کہ میں یوں کہتا ہوں، وہ عثمانی المسلک کہتا ہے یا آ رہے تھے یا جا رہے تھے، چلیے کوئی بات نہیں، یہ بات صفین سے پلٹنے یا جانے کی ہے۔ تو موقع جب کربلا میں وارد ہوئے تو ابن عباس سے کہا جو ان کے کزن ہیں، تدری ما هذا البقاع، تمہیں معلوم ہے یہ روضہ کیا ہے؟ قال لا، قال لو عرفتها لبکیت بکائی، ابن عباس اگر تجھے پتا ہوتا کہ یہ کون سی جگہ ہے تمہارے آنسو بھی ایسے جاری ہوتے جیسے تمہارے مولا کے جاری۔ اللہ آپ سب کو کربلا لے جائے۔ کربلا تو ہم نے رونے کے لیے جانا ہوتا ہے، خواہ خوشی کیوں نہ ہو، عید کیوں نہ ہو۔ عید کے دن بھی میں کربلا میں اسی سال جو ہم گئے تھے عید کا دن تھا، حالانکہ امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت کا دن تھا، مگر ہمارے آنسو رک نہیں رہے تھے غریب ادارے کی وجہ سے، زیارت ناہیہ یاد آ رہی تھی بار بار۔ نبراس الزائر ایک کتاب ہے، جب آپ وہاں تشریف لے جائیں تو آپ ضرور نبراس الزائر کی زیارت کیجیے گا اس کتاب کی۔ اس کتاب میں تقریباً اکثر جو شہداء ہیں آلموسٹ سب کے نام کی زیارت ہے، اس میں نام لکھے ہوئے ہیں باقاعدہ، ان شہداء کے نام ہیں، ان کے نام لے کے آپ زیارت کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں۔ اب جناب یہ جب انہوں نے کہا کہ یہ بقا اگر تجھے معلوم ہوتا ہے ابن عباس تو بھی روتا، ثم بکا بکاء شدیدا، پھر مولا اور زیادہ رونے لگ گئے، ثم قال مالی ولآل ابی سفیان، میں نے ابو سفیان کی آل کا کیا قصور کیا ہے کہ میرے بیٹے کے ساتھ یہ ظلم روا رکھی۔ ثم التفت الی الحسین، سامنے بیٹھے تھے، پہلے تو حسن سے کہا علیہ السلام، اب حسین سے کہا، اس روایت توجہ کی امام حسین علیہ السلام کی طرف، کہا صبرن یا بنیا، اے میرے لال صبر کرنا۔ اللہ اکبر، یہی مصائب ہے، یہی فضائل ہے، عجیب یہ مجالس ہے۔ صبرن یا بنیا فلقد لقى ابوك منهم مثل الذي تلقى بعده، اللہ اکبر، اے میرے لال میں قربان جاؤں، فلقد لقي ابوك منهم مثل الذي تلقى بعده، تیرے باپ کو بھی یہ کوئی خوش کر کے نہیں بھیجیں گے، اور نہ تجھے، جو انجام تیرے باپ کا ہے ان ملعونوں سے، وہی میرے لال تمہارا انجام ہونے والا ہے۔ یہ امام نے بتا دیا، میرے بھی قاتل وہی آل ابی سفیان ہیں، میرے بیٹے اور شہداء کربلا کے قاتل بھی یہی ہے۔ یہ دوسری روایت، اب میں آپ کی زحمتوں کو ختم کروں، ایک روایت اور ذرا ملاحظہ فرما لیجیے، تیسری روایت، اس میں فی اکمال الدین صدوق، شیخ صدوق کی ایک کتاب ہے اکمال الدین، صفحہ نمبر 295 پر لکھا ہے، مرہ عیسی ابن مریم بارض کربلا فرا وبا ترعا ہناک،
عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کربلا سے گزرے تو وہاں انہوں نے ایک ہرن کو دیکھا، ہرن وہاں چل رہی تھی. فَكَلَّمَتْهُ بِأَنَّهَا تَرْعَىٰ هُنَا شَوْقًا إِلَىٰ تُرْبَتِهِ، فرخ مبارک، فرخ رسول. فَكَلَّمَتْهُ، اس نے، وہ جو چرنے والی ہرن تھی، اس نے گفتگو کی عیسیٰ کے ساتھ. وہ بول پڑی، عیسیٰ بولنے لگ گئی اور بول کر اس نے کہا مجھے بڑا شوق ہے اس مٹی کا جس مٹی میں آخری رسول کا بیٹا دفن ہو. وہ ہرن کہہ رہی، ہرن. اب سمجھ میں آئی بات کہ وہ جو ضامن آہو ہے، ہرن خود عزادار حسین ہے، ہرن خود زائرہ حسین. امام حسین کی زائر ہے، انبیاء ہی نہیں زائر، مولا امیر المومنین ہی نہیں زائر قبل شہادت حسین، ابن عباس ہی نہیں، وہ عثمانی المسلک ہی نہیں، وہ انبیاء جو پہلے بیان کر چکا ہوں وہی نہیں، وہ 200 انبیاء ہی نہیں جو وہاں دفن ہیں، وہ 200 اوصیاء ہی نہیں، ہرن بھی زائرہ حسین. ہم تو انسان ہیں، ہرن وہ زائرہ حسین. اس ہرن نے گفتگو کی اور اس نے کہا کہ مجھے بڑا شوق ہے، ہمیں بھی بڑا شوق ہے، ہمارا دل تو چاہتا ہے کہ ہم بس وہیں پر جائیں، وہیں مر جائیں، اسی مٹی میں مل جائیں. کیونکہ بتا چکا ہوں نا کہ وہ واحد قطع ہے زمین کا، تاکہ کعبے کو بھی یہ عزت نہیں ملی، نہ نجف کو، نہ مدینے کو، نہ کاظمین، نہ سامرہ، نہ مشہد، کہیں بھی نہ بقی. یہ عزت صرف حسین کی مٹی کی ہے کہ کربلا ساری کی ساری اٹھا کے جنت میں رکھ دی. کیا کہیں؟ اور کربلا والوں کا کوئی حساب کتاب نہیں. اگر کسی زمین والوں کا حساب کتاب نہیں تو وہ کربلا. نعرہ حیدری. بحث امروز ما راجع بے ثواب زیارت امام حسین. گفتیم کے دو ست روایت داری کہ امام علی سلام اللہ علیہ وقتی کہ برگشت از صفین آمد به زمین کربلا و اونجا گریه میکرد. سوال کردم چرا گریه میکنی؟ یک بار به امام حسن گفت و یک بارم به امام حسین گفت و یک بار به عثمانی المسلک گفت و یه بار دیگرم به ابن عباس گفت که اینجا پسر من حسین با همراهانش کشته خواهد شد. و ایشون فرمود که یک روز پیامبر اکرم نشسته بود در مسجد یثرب، مسجد مدینه، مسجد النبی. اونجا دیدم که در مسجد پیامبر اکرم داره گریه میکنه. من سوال کردم چرا گریه میکنی؟ همین الان یه ساعت تقریبا پیش جبریل از من پاس شد، بلند شد. ایشون برای خبر داد که یقتل الحسین به شط الفرات، که حسین تو و حسین من به کناره فرات کشته خواهد شد. و من گفتم به جبریل تو میتونی خاک حسین را به من بیاری برای من که من استشمامش کنم؟ این دست را دراز کرد و جبریل خاک امام حسین را آورد و از وقتی که من خاک حسین را از کربلا استشمام کردم این چشمان من دارن گریه میکنم، ساکت نمیشه. بس تقریباً یہ مجلس ختم ہو رہی ہے. اللہ کریم آپ سب کو اس کا اجر دے، حاجی صاحب کو بھی اس کا اجر دے. حاجی صاحب کے مرحومین، آپ کے مرحومین، میرے مرحومین کی مغفرت ہو، اللہ آپ کے لیے خیر و برکت نازل فرمائے، آپ کی قدردانی پر اللہ آپ کو اجر و جزا عنایت. آقا مختار سمیت سب کو اللہ شفائے کلی مرحمت. مجلس تمام ہو رہی ہے. اللہ کے فضل و کرم سے بس ایک تھوڑی سی گفتگو اور باقی ہے. تیسری روایت میں آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اکمال الدین صدوق کی روایت ہے کہ وہ ہرن بولی. ہرن نے یہ کہا فرخ رسول کے لیے، احمد جن کا نام ہے، ان کے بچے کے لیے میں بڑی شائق ہوں کہ تربت
کے لیے، اس لیے میں یہاں ہوں. وَأَنَّهَا آمِنَةٌ فِي هَٰذِهِ الْأَرْضِ، اور وہ کہتی ہے کہ جہاں بھی گئی ہوں کوئی نہ کوئی شکار کرتا تھا، یہ ایسی پیاری زمین ہے فرزند رسول کی، یہاں کوئی شکار کو آتا ہی نہیں. یہ ہرن کہہ رہی ہے. تو میں اس کو، ہمارے ایک جناب تھے، جناب محمد حسین صاحب قبلہ، مجتہد تھے، آپ کے انڈیا کے تھے، لکھنؤ کے. یہ ابن حسن کربلائی تھے نا، ان کے والد. ہاں، وہ جناب یہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے پناہ لے لی ہے ہرن کی طرح حسین کے پاس. اس طرح ہرن کو کوئی شکار نہیں کر سکا، ملک الموت بھی نہیں آئے گا. اسی دن ملک الموت آیا جس دن زیارت عاشورہ بھول گئے. زیارت بھول گئے بیچارے، تو وہ کہنے لگے اپنے بچے سے، لگتا ہے کہ آج وقت آخر آ گیا. ادھر کہہ رہے تھے کہ ملک الموت آ گئے. جی ہاں، یہ تو ہے، روایت میں ہے، جو بندہ زیارت عاشور پڑھتا ہے 24 گھنٹے میں ملک الموت آتا ہی نہیں. جس دن بھول جائیں گے اس دن آئے گا. اس لیے آپ آج سے زیارت عاشور شروع کر دیں، اس سے بڑی طول حیات نصیب ہوتی ہے. ثم اخذ المسیح من ابعارها وشمها، تو فقال اللهم ابقه حتى يشمها ابوه فتكون له غذاء والسلوى. فبقيت الابعار الى مجيء امير المؤمنين بكربلاء وقد اسفرت بطول المدة، فاخذها وشمها وبكى، ثم دفع الى ابن عباس وقال احتفظ بها فاذا رايتها تفور دما فاعلم ان الحسين قد قتل وفي يوم عاشوراء بعد الظهر رآها تفور دما. حضرت نے وہاں سے مٹی اٹھائی اور ابن عباس کو دے دی. امام علی علیہ السلام نے، وہ روایت میں پہلے بیان کر رہے ہیں، وہ مٹی اٹھائی ابن عباس کو دے دی اور کہا ابن عباس جب یہ مٹی خون آلود ہو جائے مدینہ میں، سمجھنا میرا حسین مارا گیا. آج بھی دیکھ لیں، یہاں پر بھی یہ بیت الخیم ایک جگہ ہے جہاں مولانا علی رضا علوی آج کے جمعہ پڑھاتے ہیں. وہاں پر میں نے اپنی آنکھوں سے 95 میں ایک ہی محرم وہاں پڑھا تھا، دیکھا ہے کہ جیسی وقت قتل حسین ہوتا ہے بالکل خون جاری ہو جاتا ہے. اس تصویر سے ملتان میں تو آپ کو یاد ہی ہوگا، ملتان میں تو عاشور کے دن سب دکھاتے تھے پورے. اور لاہور میں بھی وہ خلیفے جو تھے، خلیفے یہ جو کیا اس کا نام ہے، محسن نقوی، ان کے گھر پہ، ہاں میں نے وہاں پر مجالس بہت پڑھی ہے، تو ان کے گھر پہ باقاعدہ وہ تصویر یوں لٹکی ہوتی تھی اور وہ خون اس سے یوں بقاعدہ آتا تھا. ایک محرم میں نے وہاں کیا ہے، وہاں پر بھی میں نے زیارت کی ہے ایک محرم، جی کربلا میں. تو جی تو یہ آج آخری یہ جملہ ہے آج کی حد تک، اور آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں. اتنا ہی وقت باقی ہے. صرف میں مسائل میں آپ سب نے آج سرکار غازی کا ذکر کیا، تو میں بھی سرکار غازی کے 2 چھوٹے چھوٹے جملے کہتا ہوں. باقی انشاءاللہ اس روایت کا بھی ترجمہ رہ گیا، باقی مکمل پیش کروں گا اگلی دفعہ. اور اتوار کے دن یاد رکھیے گا یوم ولادت امام علی رضا علیہ السلام ہے. حاجی صاحب کی طرف سے جشن ہوگا یہاں پر، بہت لمبا نہیں ہوگا ٹائم کی، جیسے آج دیکھا آپ نے ٹھیک 7 بجے ہم نے یاسین شروع کر دی تھی. پابندی ہوگی ٹھیک 4 بجے شروع ہوگا اور 5:30 جشن ختم ہو جائے گا. نیچے انشاءاللہ نیاز کا اہتمام حاجی صاحب کی طرف سے ہوگا. 6 بجے آپ گھر جا سکتے ہیں. یہ ایگزیکٹ ولادت کا دن ہے. آپ سے میں درخواست کرتا ہوں اس میں آپ ضرور تشریف لائیے گا. اور میں سرکار غازی کے جو 2 جملے کہوں گا، پہلا جملہ ابھی شادی نے بڑا اچھا پڑھا، ہمارے شعیب بھائی نے بہت خوبصورت، بہت مختصر، سارے بچوں نے، سید اور عباس نے بھی، علی رضا حسین نے بھی، نور رضا حسین. سنڈے جشن جو ہے سنڈے کو ہے، سنڈے کو ایگزیکٹ دن ہے نا، اسی دن اسکول کا فورم بات. وہ میں ایک عرض کروں جملہ آپ نے جو فرمایا نا نواسا، یہ بالکل آپ نے درست کہا، اس لیے کہ کربلا میں ایک مجتہد تھے. وہ مجتہد کہتے ہیں میں شوقاً ذکر حسین کرتا تھا. شام غریبہ کی مجلس ہو گئی تو میں جا کے گھر سو گیا. میں نے کہا چلیے عشرہ مکمل ہوا تو میں نے بی بی پاک کو دیکھا، کہتی ہے ذکرتا کل شہید و نسیتا ولدی، ہر شہید کا تو نے مصائب پڑھا، میرا بیٹا تجھے بھول گیا. ولد ولادت سے، وہ آپ نے جو جملہ کہا نا اس کی تعین ولد ولادت سے ہے، تو ولادت تو بی بی پاک کے شکم سے نہیں ہوئی. اور کمال جملہ دیکھیں، میرا ولد بھول گیا،
میرا بیٹا بھول گیا؟ کہا میں نے تو حسن کا بھی ذکر کیا ہے، حسین کا بھی، علی اکبر کا بھی، قاسم کا بھی، سب کا کیا ہے۔ کہا نہیں تمہیں نہیں معلوم، حسن اور حسین مباہلہ کے بعد سے رسول کے بیٹے ہیں، میرا بیٹا تو عباس۔ جب قیامت کے دن ہوگا سب سے پہلے یہ جملہ، یہ جو عربی کی کتب ہیں ان میں سے جو سب سے پہلے یہ جملہ ٹرانسفر کیا کسی نے اردو میں، وہ میرے دوست تھے علامہ طالب، بعد میں ساری دنیا نے پڑھا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ بی بی پاک سے اللہ پوچھے گا کہ اپنے بیٹے حسین کی کے عزاداروں کی شفاعت کے لیے کیا لائی ہو، تو بی بی کہی کفارہ للشفاعت یدان مقتولتان من ولد العباس، اپنی چادر سے عباس کے دو کٹے ہوئے بازو نکال کے کہنے گی میرے بیٹے عباس کے دو بازو ہر عزادار حسین کی بخشش کے لیے وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اللهم صل على محمد وآله